कश्मीर ऑनलाइन देखने वाले नाज़रीन का इस्तकबाल है। मेज़बान हया जावेद का सलाम कबूल करें। नाज़रीन डालते हैं आज की अहम खबरों पे एक नज़र। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह मुख्तसर दौरे पर श्रीनगर वारिद बादामी बाग फौजी हेडक्वार्टर पर फौजियों से खिताब किया। ऑपरेशन सिंदूर दहशतगर्दी का सबसे बड़ा रद्द-ए-अमल। हमारी सरजमीन पर किसी भी हमले को जंग की कार्रवाई तस्वुर किया जाएगा। पहलगाम हमला पर नाराजगी के लिए जम्मू कश्मीर के लोगों को सलाम पेश करता हूँ। पाकिस्तान से बात होगी तो सिर्फ POK और दहशतगर्दी पर। क्या एटमी हथियार शोरीशुदा पाकिस्तान के हाथ में महफूज है? जौहरी हथियारों को IAEA की निगरानी में लिया जाना चाहिए। राजनाथ सिंह। मेरे दोस्तों, इन विषम परिस्थिति में आप सबके बीच आज आकर मैं स्वयं को बहुत ही गौरवान्वित महसूस कर रहा हूं। हमारे प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के कुशल नेतृत्व और मार्गदर्शन में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान आपने जो कुछ भी किया है उस पर पूरे देश को गर्व की अनुभूति हो रही है। मैं अभी भले ही आपका रक्षा मंत्री हूं, लेकिन उससे पहले तो मैं भारत का एक नागरिक हूं। रक्षा मंत्री के साथ साथ मैं आज भारत के नागरिक के रूप में भी आप सबके प्रति आभार व्यक्त करने के लिए यहां मौजूद हूं। पहलगाम हमले के बाद हमारे जम्मू कश्मीर की जनता ने पूरी एकजुटता के साथ और पाकिस्तान और साथ ही साथ आतंकवादियों के प्रति जिस प्रकार से अपने गुस्से का इजहार किया है, मैं जम्मू कश्मीर की जनता का भी अभिनंदन करता हूं। मेरे साथियों, आपकी उस ऊर्जा को महसूस करने आया हूं जिसने दुश्मनों को नष्ट नाबूद कर दिया है। आपने जिस तरीके से सीमा के उस पार पाकिस्तान की चौकियों और बंकरों को आपने ध्वस्त किया, दुश्मन मैं समझता हूं उसे कभी भूल नहीं सकता। आपने देखा होगा कि आमतौर पर लोग जोश में होश खो देते हैं, लेकिन आपने जोश भी रखा, होश भी रखा और सूझबूझ के साथ दुश्मनों के ठिकानों को आपने बर्बाद किया है। ऑपरेशन सिंदूर की तारीखी फतह की दास्तान लिखने के लिए मुल्क को मुसल्लह अफवाज पर फख्र। दुनिया ने दिखाया है कि जम्मू कश्मीर में दहशतगर्दी पाकिस्तान की तरफ से अंजाम दी गई। पाकिस्तान में बैठे दहशतगर्द मंसूबा साजों को ख़त्म और आला दहशतगर्दों को हलाक करके मिसाली सजा दी गई। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। फौजी सरबराह जनरल उपिंदर द्विवेदी हंगामी दौरे पर श्रीनगर वारिद। सिक्योरिटी सूरत हाल का मजमूई जायजा लेने के अलावा शुमाली कश्मीर के इलाकों का दौरा किया। किसी भी चैलेंज का मजबूती और फैसला कुन कार्रवाई के साथ मुकाबला करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस को तैयार रहने की हिदायत दी गई। कश्मीर एक महफूज जगह, ये कश्मीर की माशियत के साथ खड़े होने का वक्त है। हम यहाँ कश्मीर की सयाहत को बहाल करने के लिए आए हैं। सयाह वादी का दोबारा दौरा करें। श्रीनगर हवाई अड्डे पर फ्लाइट ऑपरेशन दोबारा शुरू। सयाहत की बहाली के लिए तमाम इक़दामात करेंगे। राम मोहन नायडू। आज सिविल एविएशन मिनिस्टर होने के नाते हमारे यहाँ पे जो श्रीनगर का एयरपोर्ट है उसको रिव्यू करने के लिए पहले बात आए हैं। और दूसरी चीज़, जो हादसा पहलगाम में हुआ आतंकवाद का, तो उसके संदर्भ में जो भारत की सेना ने मुंह तोड़ जवाब जो दिया और जिस तरह से ऑपरेशन सिंदूर में हमने सक्सेस हासिल किया, उसके लिए हमारे सारे आर्म्ड फोर्सेस को धन्यवाद देना चाहते हैं और सैल्यूट भी करना चाहते हैं। जिस तरह से उन्होंने पूरे प्लानिंग के साथ उनके जो कैंप्स थे उनके ऊपर पूरी तरह से अटैक किया और पूरे जिस तरह से उन्होंने एक धर्म भी निभाया कि हम सिविलियंस को इफेक्ट नहीं करेंगे, तो उस तरह से एक अच्छा काम हमारे आर्मी ने किया है। तो उसके लिए सबसे पहले तो उनको धन्यवाद देना चाहेंगे। उन्होंने और पूरे भारत का सिर को गर्व से उठाने का एक मौका उन्होंने दिया हम सब के लिए, और हम सब उनके ऊपर गर्व से कह सकते हैं कि हमने विजय हासिल किया है। और दूसरी बात, ये जो कठिन समय था, ये पिछले 3 हफ्ते का, तो उस समय हमारे सिविल एविएशन के भी थोड़े एयरपोर्ट्स
ہم نے بند کیے تھے سیکیورٹی کے حساب سے. اس کے اندر سری نگر کا بھی تھا, اور سری نگر ایئرپورٹ جب بند تھا تو یہاں پہ ہمارے جو ادھیکاری تھے, کرمچاری تھے, اور انہوں نے بھی جو ساہس انہوں نے دکھایا, جو ہمت کے ساتھ انہوں نے کام کیا اور سینا کے ساتھ مل کر جو کام کیا, اس کے لیے ان سے بھی ہم پرتیکش میں ان سے مل کر ہم چاہتے تھے کہ ان کا بھی منوبل بڑھائیں. تو اس کے لیے بھی ہم آئے تھے, ہم سب سے ملے, تو ان کے اوپر ان کے چہروں پہ مسکراہٹ ہمیں دیکھنے کو آج ملا, تو بہت اچھا لگا اس کے لیے بھی. اور تیسری بات جو میں آج کہنا چاہتا ہوں کہ 3 ہفتوں سے جو نو ٹائم کا ریسٹرکشن تھا اور ایئرپورٹ بھی نہیں چل رہا تھا, تو فلائٹیں آنے جانے کا کوئی موقع نہیں تھا. پر آج 15 تاریخ جو ہے, آج سے ہم پوری طرح سے سارے شیڈیولز اوپن کر دیے ہیں. دلی ہو, بمبئی ہو, باقی دیش کے آل اوور کنٹری جتنے بھی کنیکشنز پہلے تھے, قریب وہی کنیکشن سارے ری انسٹال کر کے سب واپس چلنے لگے ہیں. اور کیلر شپیان کے بعد نادر ترال میں فوج و فورسز اور ملیٹنٹوں کے مابین مسلح جھڑپ, جیش سے وابستہ 3 مقامی ملیٹنٹ ہلاک, علاقے میں آپریشن ختم. دہشت گردی کے ماحولیاتی نظام کو تباہ کرنے کی پوری کوشش ہے جو کام کر رہی ہے. IGP کشمیر still in offing, ٹھیک ہے نا. It will take some time to conclude. Security forces got specific input regarding the movement of 3 terrorists in this area. Accordingly, cordon was laid off, and it led to the ensuing of encounter here. There was a heavy exchange of fire in which the operation is going on. So far we have observed few bodies of killed terrorists, but it will take some time to sanitize area and conclude this operation. It seems that 3 were holed up, and we are still sanitizing the area, so that seems to be the figure. It will take us some more time to get them identified, because there is a legal procedure to get them identified. Only after that we can divulge you that identity. You must have realized पिछले 48 घंटे में जो security forces have neutralized almost 6 terrorists so far. Affiliation we will divulge only after the identification. I hope you can be patient till then. Thank you. تہاڑ جیل میں نظر بند رکن پارلیمنٹ انجینئر رشید کی درخواست ضمانت. دہلی ہائی کورٹ نے NIA کا موقف طلب کیا. کیس کی اگلی سماعت 29 جولائی کو مقرر. پاکستان میں کسی بھی جوہری تنصیب سے کوئی تابکاری کا اخراج یا ریلیز نہیں ہوا ہے. بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی IAEA نے میڈیا رپورٹس کو مسترد کر دیا ہے. منشیات فروشوں کے سلسلے میں اننت ناگ کی خصوصی عدالت کا انوکھا فیصلہ. میاں بیوی سمیت 5 منشیات فروشوں کو 10 سال قید با مشقت کی سزا. 5 کلو چرس رکھنے پر فی مجرم کو 1 لاکھ روپے بطور جرمانہ ادا کرنے کی ہدایت دی گئی ہے. مشتبہ نقل و حرکت کی اطلاع کے بعد ریاسی میں تلاشی آپریشن شروع کر دیا گیا. کٹھوا کے جنگلات میں سیکورٹی فورسز نے دوسرے روز بھی تلاشی مہم جاری رکھی. کشمیر میں برپا ہونے والے حالات نے یہاں کے سیاحتی سیزن کو خاک میں ملا دیا. جمہوری سرکار کے قیام سے عوام اور حکومت کے درمیان خلیج دور ہو گئی. ڈاکٹر فاروق عبداللہ. جموں کشمیر سے لال چوک سری نگر تک سرکاری بس سروس کے روٹ میں تبدیلی. ہزاروں ملازمین، طلباء اور مریض پریشان. حکام سے سروس کو دوبارہ بحال کرنے کا کیا مطالبہ. سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی کا جنگ سے متاثر سرحدی علاقوں کا دورہ جاری. کہا جن کے عزیز سرحدوں پر پاکستان کی گولہ باری سے شہید ہوئے ان کی بھرپور مدد ہونی چاہیے. 10 لاکھ کا معاوضہ کسی کام کا نہیں. شہید ہوئے ہر کنبے کے ایک فرد کو سرکاری نوکری اور 50 لاکھ روپے دیے جانے چاہیے. ختم ہونا چاہیے. اس کے بعد کبھی جنگ نہیں ہونی چاہیے. بارڈرز پہ سیز فائر ہونا چاہیے. پوری طرح رہنا چاہیے. اور یہ جو فیملی ہے جہاں جہاں بھی شہادتیں ہوئی ہیں وہاں نوکری ملنی چاہیے. اور معاوضہ 10 لاکھ کچھ نہیں ہوتا ہے.
ایک شہادت کے لیے 10 لاکھ روپے کوئی معاوضہ نہیں ہوتا، اس کو بڑھایا جانا چاہیے. اور آگے کے لیے جو ان علاقوں میں جو آلریڈی بنکر بنے ہوئے ہیں وہ ان کے کام نہیں، وہ سیکیورٹی کے لیے، یہ لوگ کہاں جائیں؟ تو میری یہی سرکار سے گزارش ہے کہ ان گھروں کو بسانے کی ضرورت ہے. جہاں مکان ڈیمیج ہو گئے ہیں وہاں کم سے کم 50 لاکھ روپے ملنا چاہیے، اور کمپنسیشن جو ہے ان کا وہ بڑھنا چاہیے، اور کم سے کم ایک گھر میں ایک نوکری ملنی چاہیے جہاں شہادت ہوئی ہے. رجل میں پولیس ہیڈ کانسٹیبل کی لاش پراسرار طور پر برآمد. شوپیاں میں نالے رمبی آرہ سے معمر شخص کی لاش ملنے کے بعد شناخت کے لیے عوامی تعاون طلب. پاکستان اور بھارت کے مابین جنگ بندی کے اعلان کے بعد جموں میں معمولات بحال. اسکول بھی دوبارہ کھل جانے کے ساتھ ہی درس و تدریس کی سرگرمیاں بحال ہونے سے بچے خوش. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول دیور لولاب میں اساتذہ کی کمی، زیر تعلیم طالبات کو پریشانی لاحق. ہمارے بچوں کا مستقبل داؤ پر، اساتذہ کی کمی کو فوری طور پورا نہیں کیا گیا تو احتجاج پر مجبور ہوں گے والدین. اور آخر میں یہ خبر کہ وسطی کشمیر کے بیرواہ بڑگام علاقے میں کل بعد صبح تیز ہواؤں کی وجہ سے کئی مکانات اور مسجد شریف کے چھت اڑ جانے سے لوگوں کو سخت مشکلات سے دوچار ہونا پڑا. کسی جانی نقصان کی خبر نہیں، البتہ لوگوں کو مالی نقصان سے دوچار ہونا پڑا. ناظرین، یہ تھی آج کی کچھ اہم خبریں. میزبان حیا جاوید کو اجازت. اللہ حافظ ناصر.